کی مت سمجھے، جو روزے رکھتے ہیں تو ہم تو یہاں مشقت میں پڑے ہیں، اور جو نہیں رکھتے ان کے مزے ہیں، جو نہیں رکھتے ان کے کئی دیکھتے ہیں نا کوچے والوں کو جو روزے نہیں رکھتے، وہ کہتے ہیں تمہارے تو مزے لیا کھانے پینے بندے ہو، وہ روزے کو دیکھتے ہیں وہ کہتے ہیں تو ویسے بھوکھے سب سے بندے ہو، سارا دن بھوکھے پیاسے رہتے ہو، تو میدان معاشر میں اس وقت سورج سوا نیزے میں کھڑا ہو، سورج کا سیدھا رخ ہمارے طرف، آج تو کروڑوں برس دور ہے، کروڑوں سال کے فاصلے پر، اس دن صرف 15 نیزوں کے فاصلے پر، اور آج سورج کو الٹا رخ ہمارے طرف ہے، اس دن اللہ تعالیٰ سیدھا کر دے، اس ٹائم اس بھوک اور پیاس کی قدر پتا چلے گا، جو یہاں بھوکا رہا نا پیاسا رہا تو اس کو اللہ تعالیٰ اس دن اپنے عرش کا سایہ دے دے گا، میرے عرش کے سایہ دے دے گا، سایہ نہیں ہوگا وہاں پہ کوئی چھتری لگا لو، یہ چار پانچ نوکر چوکر آ جائیں، یا پوری شہید آ جائے اور جو آگ کے اوپر چھتری تان کے کھڑے ہو جائیں، چادر اوپر روڈ کے کھڑے ہو جائیں، یہ حضرت صاحب اے سی آ جائے، وہاں اللہ کی رحمت کے چھوکوں کے علاوہ کوئی اور چھوکا نہیں ہوگا، لیکن حضور کریم فرماتے ہیں جب حساب کتاب کا معاملہ شروع ہوگا نا تو جو لوگ روزے رکھتے ہیں ان کے بارے میں رسول اللہ کریم علیہ السلام فرماتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ اشارہ فرماتا ہے کہ کل عمل ابن آدم فرماتے ہیں کہ کیا بات کے دن اللہ تعالیٰ نا انسان کی ایک نیکی کو 10 گنا اور 10 گنا سے 700 گنا بڑا کر کے عطا فرمائے، یہ حضور کی امت کو اللہ نے شان بخشا ہے، نیکی ایک ہوگی لیکن ثواب اس کا 10 گنا سے 700 گنا، اور پھر اللہ نے فرمایا جس کا اخلاص زیادہ ہوگا وہ اسے بھی بڑھا دے گا، لیکن جو روزے دار ہوگا جس نے رمضان کے روزے رکھے ہوں گے جو اللہ کے لیے بھوکھا اور پیاسا نہ ہوگا، اللہ تعالیٰ فرمائے گا الا الصوم، روزے والوں آج تمہیں ایک کے بدلے 10 نہیں ملنا، تمہیں 700 نہیں ملنے، تمہیں درمیان میں 600 500 400 اتنا گنا روزہ ساری نیکیاں اللہ تعالیٰ گن گن کے 10 20 50 1000 100 جتنا بھی چلتا جائے گا اس کا حساب، میں الا الصوم اللہ فرمائے گا عرض کر رہا ہوں، وہ جو کہتا ہے نا انجوائے کرو، جو جس کا دل نہیں کرتا موڈ نہیں ہے، موڈ والے کہاں کھڑے ہوں گے سبز زمین پہ جب سورج ہوگا تانبے کی زمین ہوگی، اللہ تعالیٰ اس دن جلال میں ہوگا، لیکن جنہوں نے بھوکے پیاسے رہ کے اللہ کی رضا کی طلب کاری کی ہوگی، اللہ فرمائے گا ہر نیکی کا بدلہ 100 700 سے 100 سے 200 سے 500 سے 600 سے 1000 سے 10000 سے 50000 سے دیتے جاؤ الا الصوم، اگر روزے والے رہ دو باقی نیکیوں کا بدلہ لے کے ملنا سو، مگر روزہ کیوں؟ انہ لی وانا اجتی میں لی، کیوں؟ یہ روزہ میرے لیے تھا اور اس کی جزا بھی میں خدا کو جزا ہوں، اگر خدا مل گیا تو اور کیا چاہیے، جنت کی کیا حیثیت ہے میرے رب کے سامنے، جنتی پتہ ہے ساری نعمتیں جنت میں لے لیں گے، اللہ تعالیٰ فرمائے گا جنتیوں بتاؤ میری جنت میں مزہ آیا کہ نہیں آیا، سے باغ میں جنتی کہیں گے مولا واقعی ایسی ایسی نعمتیں ملی جو ہم نے سنی بھی نہ، ہم نے چکھی بھی نہ، ہمارے دل میں گھسیا، تیری جنت میں بڑا مزہ ہے، بڑا لطف ہے، نہ فرمائے گا کسی چیز کی کمی ہے، کہیں گے بولیں گے تیری تھوڑی کسی جنت میں کمی کس چیز کی ہے، ہر خواہش ہر خواہش سے بڑھ کر چیز کام ہو، کسی چیز کی کمی نہیں ہے، اللہ تعالیٰ سنائے گا پھر ایک چیز کی کمی ہے جو میں تمہیں اپنی بھی عطا کرتا ہوں، کہیں گے بولے کہ کون سی وہ چیز ہے جو تیری جنت میں موجود نہیں ہے، اللہ تعالیٰ پردہ ہٹا دے گا اپنا دیدار جنتی کو کرائے گا، جنتی دیدار ایک خدا کا مزہ لیں گے نا، اسے باغ میں آتا ہے ہفتے میں ایک دن دیدار ہوگا، الگ بعد دن تو نہیں ہوگی، سمجھانے کے لیے حضور نے فرمایا کہ جمعے کے دن ہوگا، کس دن ہوگا بھائی؟ جمعے کے دن ہوگا، اور جمعہ بازار لگے گا جنت، یہ حدیث کا قلم ہے، کیا لگے گا بھائی؟ جمعہ بازار ہوگا، ہر سے جنتی تیار ہو گئے اپنی گھروں سے، مل ملا کے واپس آئیں گے، گھروں کو
وہ کہیں گے کہ آج جا رہے ہیں ہم مطلب وہاں جستی جو جمعہ بازار ہے اس میں جا رہے ہیں. جب آئیں گے وہاں آپ کو پتہ پیسے سے تو کچھ خریدنی نہیں پڑے گی, جنتوں کی نعمتوں کے مزے بولا قسم تو جمعہ بازار کا مسلمان ملاقات ہو گیا آپس میں ایک دوسرے سے, کیونکہ درجے مختلف ہو گئے, ہر درجے والا وہاں پہ آ جائے گا بازار میں ملاقات ہوگی. اللہ تعالیٰ اس جمعہ بازار کے اختتام پر اپنا دیدار کرائے گا اپنی شان کے لئے. کسی نے پوچھ لیا یا رسول اللہ اتنا رش ہوگا, اتنا رش ہوگا اللہ کا دیدار کیسے کریں گے, وہ اتنی بھیڑ ہوگی اللہ کو کیسے دیکھیں گے. حضور کریم علیہ السلام نے فرمایا اے ابو ہریرہ اس دن اللہ کو تم اس طرح دیکھو گے جس طرح چودھویں رات کے چاند کو دیکھتے ہو. فرمایا مطلب کیا ہے کہ چودھویں کا چاند نکلا ہو تو پوری دنیا میں کوئی بھی ایسا نہیں ہے, حصے میں وہ نظر آیا ہوتا ہے کسی سے بھی دوسرے آدمی سے پوشیدہ. ہر آدمی اللہ کا یوں دیدار کرو گے تو میں عرض کر رہا ہوں اللہ کا دیدار اتنی بڑی دولت ہوگی کہ جنت میں جنتیوں کو پھر کوئی نعمت بھی اتنا مزہ نہیں دے گی جتنی اس نعمت کا انتظار کریں گے. کہ کون سا وہ جمعے کا دن آئے گا کہ ہم جمعہ بازار میں جائیں گے اور پھر رب کی ذات کا دیدار کریں گے. اللہ تعالیٰ فرمائے گا روزے داروں سے روزہ میرے لیے ہے من آج نہیں کہی اور روزے کی جزا بھی میں خدا ہوں, میں خدا ہوں میں تمہیں یعنی میں ساتھ تمہارا ہوں. تو بتاؤ کتنی بڑی دولت ہے جو اللہ نے حضور کی امت کو روزوں کی شکل میں عطا فرمائی ہے اور رسول اللہ کی امت رمضان کے آنے سے پریشان ہوتی ہے. خوش ہونے کی بجائے اکثر لوگ تو پریشان ہوتے ہیں, رمضان کا چاند دیکھنے کے لیے کوئی نظر نہیں آتا, عید کا چاند ہو تو لہریں لگی ہوتی ہیں. ایک حقیقت ہے عید بھی اللہ نے ہماری ایک نعمت رکھی ہے لیکن عید تو ان کی ہے نا جنہوں نے روزے رکھے ہوئے ان کے نام میں ہے, جنہوں نے نہیں رکھے ہوتے وہ ایک پانچ پانچ جوڑے سلا کے رکھ دیتے ہیں اور جی رات کو پھر وہ طوفان بدتمیزی کو وہاں کر دیتے ہیں عید. تو مطلب اللہ نے روزے جو ہے وہ عام نعمت نہیں ہے, وہ اتنی بڑی نعمت ہے جو میں ابتدا سے بات لے کے چلا ہوں وہ اس کے اندر ہمارے